अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक अपना फीडबैक लाजमी दें। दोस्तों, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी पार्लियामेंट हाउस में आए और वहाँ पर उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि अगर 26वीं आइनी तरमीम को रोल बैक करने की किसी ने कोशिश की तो कोई भी इदारा इसको नहीं मानेगा। 26वीं आइनी तरमीम को रोल बैक या वापस लेने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास है। इस वक्त अमानत गिशकोरी भाई मेरे साथ मौजूद हैं, क्योंकि 26वीं आइनी तरमीम का जो मुद्दा है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मुताल्लिक है और सुप्रीम कोर्ट की जो रिपोर्टिंग है, ख़बरें हैं, वो अमानत भाई कवर करते हैं। पार्लियामेंट ने 26वीं आइनी तरमीम मंजूर कर ली है। इसके जो असरात हैं वो दिखाई दे रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ये समझती है कि इस 26वीं आइनी तरमीम के तहत जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उनके इख्तियारात को कम कर दिया गया है या ख़त्म कर दिया गया है। अब जो अहम नौयत के मुकदमात हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान नहीं सुन रहे, तो पीटीआई के नज़दीक जो अहम मुकदमात हैं वो सिर्फ पीटीआई के हैं। जो आइनी बेंचेस बनाए गए हैं वो आइनी बेंचेस अब अहम मुकदमात की समाअत कर रहे हैं। पिछले हफ्ते के दौरान और इस हफ्ते के दौरान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये जो 26वीं आइनी तरमीम का मामला है ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जजेस के सामने आया है। तो सुप्रीम कोर्ट में क्या चल रहा है और 26वीं आइनी तरमीम क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान रोल बैक करने की कोशिश कर रही है? जजेस को 26वीं आइनी तरमीम को लेकर क्या परेशानी है हमारे में? जी वकास साहब, जैसे आपने बताया कि 26वीं आइनी तरमीम चूँकि डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट से रिलेटेड है और सुप्रीम कोर्ट के कुछ जजेस जो हैं वो ये समझते हैं कि हमारे अख्तियारात जो हैं वो ख़त्म कर दिए हैं पार्लियामेंट ने। और सबसे ज़्यादा जो इस चीज़ का नुकसान हुआ वो जस्टिस मंसूर अली शाह को हुआ, क्योंकि वो उन्होंने चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनना था। जो पहले रूल थे, जिस तरह का कानून था कि जो सीनियर मोस्ट जज होता था वही चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनता था। आप साबिक चीफ जस्टिस काजी फैज़ी साहब अक्टूबर में रिटायर हुए तो हुकूमत ने 26वीं आइनी तरमीम हुकूमत लाई, क्योंकि हुकूमत को ये लगता था कि जैसे मंसूर अली शाह जो हैं वो हुकूमत के ख़िलाफ़ फैसले देंगे और वो पीटीआई को सपोर्ट करेंगे। क्योंकि उन्होंने मखसूस नशीसों से मुतल्लिक एक फ़ैसला दिया था कि जितने भी आज़ाद उम्मीदवार थे जो क्लेम करते थे हम पीटीआई के हैं, और हुकूमत ने उनको आज़ाद डिक्लेयर किया हुआ था इलेक्शन कमीशन के ज़रिए। तो अब जैसे मंसूर अली शाह का वो फ़ैसला था जिस पे अमल भी नहीं हुआ, अभी आज तक नहीं हुआ, तो हुकूमत ये समझती थी कि जैसे मंसूर अली शाह आए तो उनको कोई ख़तरा हो सकता है कि इलेक्शन के धांधली से मुतल्लिक दरखास्तें हैं। जुडिशल कमीशन बनाने के लिए इमरान खान ने दरख्वास्त डाली थी, तो इस तरह का कोई केस लगा तो हुकूमत रिवर्स ना हो जाए, हुकूमत छीन ना जाए। तो इस खौफ के पेश नज़र ये लाई गई थी। और उनमें सबसे ज़्यादा जो टारगेट थे वो ज़ाहिर सी बात है जैसे मंसूर अली शाह थे। और पहले ही दिन से जब से ये तरमीम आई है, जैसे मंसूर अली शाह जो हैं वो मुख्तलिफ मौक़ों पे जब भी केस उनके सामने आया तो उन्होंने यही सवाल किया कि आप हमारे पास तो कुछ भी नहीं रहा, हम तो बेअख्तियार हो गए, अब आइनी बेंच बन चुका है 26वीं, अब सारे मामले आइनी बेंच सुन रहे हैं, हमें तो कोई वैल्यू ही नहीं दी जा रही। तो अब जो है सुप्रीम कोर्ट में ये चीज़ें खुल के सामने भी आ गई हैं। गुज़िश्ता हफ्ते से रोला चल रहा है, आपने भी देखा होगा सुप्रीम कोर्ट में एडिशनल रजिस्ट्रार जो हैं नज़र अब्बास, उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का केस शुरू किया गया है कि उन्हें एक केस लगाने के लिए कहा गया था। जैसे मंसूर अली शाह ने एक आर्डर किया था, उस पर अमल नहीं हुआ। अब उस फैसले की आड़ में उन्होंने गुमा के सारा जो मुद्दा है वो फुल कोर्ट की तरफ रख दिया कि फुल कोर्ट बैठे और वो ये बात तय करे कि जी अब मामला था तौहीन अदालत का। उन्होंने कहा जी कि हमारे जो पावर्स ली गई हैं 191 आर्टिकल के मुताबिक, क्या रेगुलर बेंचेस जो हैं आइनी बेंचेस के अलावा जो बेंच हैं, जो जजेस हैं, क्या उनके पास अब कोई अख्तियार नहीं है? वो कोई आइनी मामला नहीं सुनेंगे, कोई कानूनी मामला नहीं सुनेंगे। तो अब इस पर फैसले के लिए उन्होंने कहा जी कि हम फुल कोर्ट बना देंगे और चीफ जस्टिस को भिजवा देंगे। गुज़िश्ता रोज़ उन्होंने फैसला महफूज किया। अब हुकूमत को जाहिर सी बात है यही महसूस हो रहा है कि फ़ैसला महफूज है, कुछ भी हो सकता है। हालांकि इंतज़ाम हो गया है, 6 रुकनी लार्जर बेंच बन चुका है उस फैसले के ख़िलाफ़
تو وہ پیر والا دن 27 جنوری کو وہ سماعت کرے گا. تو نظر عباس جن کو توہین عدالت کو نوٹس کیا گیا تھا انہوں نے ایک اپیل دائر کی اور وہ اپیل بھی ابھی تک منظر عام پہ نہیں آئی ہے. تو کیس مقرر ہو چکا ہے 27 جنوری کو. لیکن نظر عباس صاحب کا کیس ہے یا 26ویں آئینی ترمیم کا کیس؟ اب معاملہ وہی ہے جو آپ بات کر رہے تھے کہ 26ویں ترمیم جب سے آئی ہے تو ججز سب سے زیادہ جو افیکٹ ہوئے وہ جیسے منصور علی شاہ ہیں. تو اب یہ معاملہ تھا کسٹم ایکٹ کا. تو یہ لمبی سٹوری ہے. اب کسٹم ایکٹ سے ہوتا کیس توہین عدالت پہ آیا, توہین عدالت سے ہوتا ہوا فل کورٹ تک بات پہنچ چکی ہے. مقصد یہ تھا کہ 26ویں ترمیم کا جائزہ لیا جائے کیونکہ فل کورٹ بنا نہیں رہے چیف جسٹس جاج آفریدی. ظاہر سی بات ہے خود بینیفیشری اگر 26ویں ترمیم رول بیک ہوتی ہے کچھ بھی ہوتا ہے تو وہ ختم ہو جائیں گے, چیف جسٹس کا عہدہ ان کا چلا جائے گا. سپریم کورٹ آف پاکستان 26ویں آئینی ترمیم کو رول بیک یا ختم کر سکتی ہے؟ وہ ان ججز کا یہ کہنا ہے کہ وہ کر سکتے ہیں کہ فل کو جیسے منصور علی شاہ ہو گئے اور ان کے ساتھ جو دیگر ججز ہیں وہ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ فل کورٹ اس کا جائزہ لے سکتا ہے. فل کورٹ بیٹھے گا اور 26ویں ترمیم کا جائزہ لے سکتا ہے اور اس کو واپس بھی کر سکتا ہے. لیکن میجورٹی جو ججز ہیں جو آئینی بینچ کا حصہ ہیں اور جو کچھ وکلاء ہیں جو حکومت کے فیور میں ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی اب آئینی ترمیم آنے کے بعد اب آئینی بینچ اس کو دیکھے گا, ججز کمیٹی اس کو دیکھے گی تو یہ فل کورٹ نہیں جائزہ لے سکتا اس ترمیم کا. تو وہ کیس بلاول تو کہہ رہے ہیں کہ صرف پارلیمنٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم کو چاہے تو واپس کرے یا نہ کرے. مطلب اب پارلیمنٹ کو با اختیار بنا دیا گیا تو سپریم کورٹ کے ججز کے پاس یہ اختیار نہیں ہے. بالکل وہ اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ ان کو لگ رہا ہے کہ ایک ریسنٹ یہ واقعہ ہو چکا ہے جیسے منصور علی شاہ نے فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے. وہ کہہ رہے تھے ہم فل کورٹ کے لیے بھجوا دیں گے اور چیف جسٹس اس پہ اگر فل کورٹ بنتا, ویسے تو نہیں بنے گا کہ وہ چیف جسٹس کہہ چکے ہیں کہ فل کورٹ نہیں بن سکتا اس معاملے پہ. یہ آئینی معاملہ ہے اور آئینی معاملہ آئینی بینچ میں دیکھنا ہے. تو اس وجہ سے یہ سیاسی بیان بھی سامنے آ رہے ہیں کہ کہیں ترمیم کے خلاف جو درخواستیں ہیں آئی ہوئی ہیں وہ کہاں پر ہیں؟ وہ بھی مقرر کی ہوئی ہیں 28 جنوری کو منگل کے روز. وہ بھی سپریم کورٹ میں مقرر ہے آئینی بینچ کے سامنے. وہ آئینی بینچ کیونکہ اب چیف جسٹس اور جو ججز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب آئینی معاملات آئینی بینچ دیکھے گا. لیکن جیسے منصور علی شاہ اس بات میں ہے کہ فل کورٹ بیٹھے پہلے اس بات کا تعین کرے کہ 26ویں ترمیم جو ہے وہ لائی جا سکتی تھی یا نہیں. تو اسی وجہ سے بلاول بھٹو کے بھی بیان آ رہے ہیں, حکومت کے بھی کہیں ججز مل کے کوئی فل کورٹ بٹھا کے اس کو رواز کرنے کے کوئی منصوبہ بندی نہ کرے. چیف جسٹس آف پاکستان کہہ رہے ہیں کہ اب وہ دور ختم ہو چکا ہے جب ججز کو ملا کر یا ایک گروپ بنا کر فیصلے کیے جاتے تھے یا کیسز لگائے جاتے تھے. نہیں وہ دور ختم تو نہیں ہوا, ان کے بقول ہوا ہے. اب جو لیٹر سامنے آ رہے ہیں اور جس طرح کے ججز کے ریمارکس ہیں تو وہ ختم نہیں ہوا دور. ابھی ریسنٹلی جو کچھ ہوا ہے تو ججز کی گروپ بندی اسی طرح ہی چل رہی ہے جو کہ ساکر نثار کے دور سے, عمر عطا بندیال کے دور سے رہی ہے. چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا کہ میرے ججز کو ابھی سانس لینے دیں. تو ابھی وہ جو ہے ترمیم کے بعد اور 2-3 سالوں میں جو کچھ کشیدگی رہی سپریم کورٹ میں انہیں کچھ ٹائم چاہیے, اسپیس چاہیے انہیں. تو وہ خود مان رہے ہیں کہ ججز ڈسٹرب ہیں اور انہوں نے کہا کمفرٹیبل نہیں تھے میرے ججز. تو وہ ابھی تک کمفرٹیبل نہیں ہے. چیف صاحب کا بیان اپنی جگہ, لیکن ججز کے اندر تقسیم ابھی بھی ہے. تو یہ 27ویں آئینی ترمیم کا بھی شوشہ چھوڑا گیا ہے, حالانکہ پارلیمنٹ میں تو ایسی کوئی بات نہیں. یہ بات سپریم کورٹ میں بھی ہوئی ہے. احسن بون جو کہ حکومت کے بڑے گروپ ہے جیسے وکیلوں کا, ان کے وہ لیڈر ہیں, تو ان کو جیسے منصور علی شاہ نے کہا کہ جتنے معاملات آ رہے ہیں سپریم کورٹ میں تو بہتر ہوتا آپ آئینی عدالت ہی لے آتے پوری. سپریم کورٹ سے الگ ایک عدالت ہوتی, ترمیم ہو جاتی اور زور لگاتے کہ دھکا اور لگا لیتے. تو احسن بون نے کہا کہ ہم تو عدالت کے کہنے پہ آئے ہیں اور بات کو گھما دیا انہوں نے. لیکن ظاہر سی بات ہے وہ ججز یہی چاہتے ہیں کہ آپ واضح کر دیں 27ویں ترمیم لے آئیں, اس پہ پوری آئینی عدالت بن جائے, اس کے ججز بھی الگ ہوں سب کچھ. اب سپریم کورٹ کے اندر جو کچھ کیا ہے اس سے ڈسٹربنس بہت زیادہ پھیلی. کچھ ججز کہتے ہیں ہمارے پاس اختیارات نہیں رہے, کچھ کے فیصلوں پہ نہیں عمل ہوتا ہے, پتہ نہیں چلتا جی آئینی مقدمہ ہے یہ کون سا ہے. وکیل اعتراض کر دیتا ہے آ کے کہ جی اس میں آئین کی فلانشی کس کو لگتی ہے اس کیس میں, تو آپ اس کو آئینی بینچ میں بھیج دیں. تو یہ ابھی کلیئرٹی نہیں ہے, اسی وجہ سے جو ہے وہ اس طرح بے سیاستدانوں میں بھی اور سپریم کورٹ کے اندر بھی کشمکش جاری ہے. کشمکش ابھی تک جاری ہے, اداروں کی لڑائی جاری ہے. اداروں کی لڑائی تو ویسے ہمیشہ سے رہی ہے لیکن ابھی بھی وہی جاری ہے. 26ویں ترمیم کے بعد جو ہے یہ لڑائی مزید اس نے شدت اختیار کی ہے. تھینک یو سو مچ امانت بھائی, بہت بہت شکریہ. تو دیکھتے ہیں کہ اگلے ہفتے جب سپریم کورٹ آف پاکستان کے یہ جو بینچز ہیں, لارجر بینچز بیٹھتے ہیں تو 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ کس طرف لے کر جاتے ہیں اور جو فیصلہ محفوظ ہوا ہے
وہ कब सुनाया जाता है, वो फैसला किस तरह का होगा।